संभल कर आ यहाँ जी होश ये है बस मेरिंदाना। संभल कर आ यहाँ जी होश ये है बस मेरिंदाना, कि जो आता है इस महफिल में हो जाता है दीवाना। मैं आज आपकी खामोशी से इस बात को तसव्वुर में लाया कि शायद ऐसा नहीं है कि आप इस महफिल में आने के बाद इतनी दीवानगी छा गई है कि हजरत बहलूल दाना की तरह आप इतने दीवाने हो गए कि बहलूल दाना जब नमाज के लिए खड़े हुए तो चप्पल अपने सामने रखे, तो लोगों ने कहा बहलूल चप्पल सामने रखे हो नमाज चली जाएगी। तो बड़ी दीवानगी के साथ उन्होंने जवाब दिया कि अगर सामने से चप्पल हटा के पीछे रख दूं तो चप्पल चली जाएगी। सामने चप्पल रखे हो नमाज चली जाएगी, तो आपने जवाब दिया चप्पल पीछे रख दो तो चप्पल चली जाएगी। बचाना तो दोनों को है, इसलिए नमाज भी अदा कर लेनी है, चप्पल भी बचा लेना है। तो आप चाहते हैं कि आप बहलूल दाना के दीवाने हैं जो मिट्टी से जन्नत बना दे। आप हैं ऐसे दीवाने? दोनों हाथों को उठा के कहते या हुसैन। कलम के नोक से एक नूर सा निकलता है, मैं जब भी नाते रसूले करीम लिखता हूँ और दरूद भेजने लगता है रोम रोम मेरा। मैं जब भी नाम मोहम्मद का मीम लिखता हूँ इसलिए कि बरक बरक से सदा आ रही है रोने की। अब एक मिसरा हाफिज अब्दुल वाहिद साहब गुनगुना रहे थे, मैं उसकी भी तशरीह करूंगा कि बरक बरक से सदा आ रही है रोने की, किताबे गम से अभी तक लहू टपकता है। बस एक बार मैं नामे हुसैन लिखा था, मेरे कलम से अभी तक लहू टपकता है। बस एक बार में नामे हुसैन लिखा था, मेरे कलम से अभी तक लहू टपकता है। मेरे कलम से अभी तक लहू टपकता है, मेरे कलम से अभी तक लहू टपकता है। और हुसैन जिसके दिलों में क़याम करते हैं वो आंसुओं का बड़ा एहतराम करते हैं। हुसैन जिसके दिलों में क़याम करते हैं वो आंसुओं का बड़ा एहतराम करते हैं। मैं जब भी नाम लिखता हुसैन कागज पर और मेरे कलम को फरिश्ते सलाम करते हैं। मैं जब भी नाम लिखता हूँ हुसैन कागज पर, मेरे कलम को फरिश्ते सलाम करते हैं, मेरे कलम को फरिश्ते सलाम करते हैं। बस मैं बिना किसी तमीज़ो तबसरा के चाहता हूँ कि आपके सामने बाहर साहिब शायर हजरत हाफिज जो सिर्फ हुर थे, निस्बत हुसैन ने हजरत हुर कर दिया। फजर पढ़े यजीद के साथ, ज़ोहर पढ़े यजीद के साथ, मगरिब पढ़े यजीद के साथ, इशा पढ़े यजीद के साथ। रात की तन्हाई में दिल में ख्याल आया कि हुसैन के साथ चला जाऊं, लेकिन जब जाना ही है तो आलन ऐलान जाऊं कि जिस जगह दीवानगी में तेरे दीवाने गए, लाख पाए अपने को वो फिर भी पहचाने गए। रात के अंधेरी में क्यों दिन के उजाले में जाऊं। फजर पढ़े यजीद के साथ और ज़ोहर की नमाज से पहले पहले जामे शहादत नोश कर लिए। सारी नमाजें यजीद के साथ रही, मोहब्बत हुसैन ने जन्नती कर दिया। मोहब्बत हुसैन ने जन्नती कर दिया। और हुसैन पाक की बारगाह में आके अर्ज करने लगे, शाह आप करीम इब्ने करीम इब्ने करीम इब्ने करीम है, आपके दरबार से मंगतों को कभी खाली नहीं लौटाया। मैं हुर हूँ, मैं ही हूँ जिन्होंने करबला आने पे आपको मजबूर कर दिया। मगर शाह आज आपके कदमों पे हुर का तन मन धन सारा कुर्बान है। और आज आपके तरफ से अहले बैत मुस्तफा की तरफ से करबला के तपते हुए सहरा में यजीदी फौज का मुकाबला करने के लिए सबसे पहले अगर कोई तलवार उठाने का जरूरतमंदाना हक रखता है तो वो है हुर। मैं आपके कदमों में अपनी जान निसार करने के लिए आपके दरबार में आया हूँ। वो करीम इब्ने करीम आका ने माफ कर दिया। हुर को सीने से लगाया, कहा हुर तुम तो बख्शे बख्शाए हो, जरा मेरे हुसैन का अता करता दिखे। ये नहीं फरमाया कि तुमने नमाज कितनी पढ़ी, हज कितने किया और अब तक तुम क्या कर गए, बल्कि एक जुमले में हजरत हुर के मकाम को इतना बुलंद फरमा दिया, कहा हुर तुम तो बख्शे बख्शा हो। यानी नवासाए हुसैन, नवासाए नबी, अली का लखते जिगर, शोहदाए करबला के ताजदार हजरत हुसैन ने उसे एहसास कमतरी का शिकार भी नहीं होने दिया और कह दिया तुम तो बख्शे बख्शाए हो। ये है हुसैन और ये है हुर, हजरत हुसैन जिनको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करोड़ों बार चूमा है। आप याद रखें हजर अस्वद काबा में एक पत्थर नस्ब है,
حجر اسود ایک پتھر کعبہ میں نصب ہے جسے رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار بوسہ دیا. سرکار نے صرف ایک بار حج کیا, عمرہ 2 بار کیا, ایک بار بوسہ دیا. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کہنے لگے اے پتھر تیری بساط کچھ نہیں, تو ایک پتھر ہے, میں تجھے اس لیے چومتا ہوں کہ تجھے رسول پاک نے چوما ہے. اب ذرا غور کریں, حسنین کریمین کو میرے مصطفیٰ نے کتنے بار چوما ہے, کتنے بار چوما ہے. یا حسین مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھے چوما ہے اس لیے میں چومتا ہوں. بظاہر تیری کوئی بساط, تو ایک پتھر ہے. مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں عمر مانا کہ سرکار نے اسے ایک بار چوما ہے, مگر مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے علم کا دروازہ کہے. وہ کائنات کے مولا کیا فرماتے ہیں, ذرا ملاحظہ فرمائے. علی فرماتے ہیں اللہ کے رسول نے اسی پتھر سے خانہ کعبہ کا طواف کرنے کا کیوں حکم دیا؟ یہ آپ کو سب سے زیادہ سرکاری ٹیچر یا سرکاری افسر میں کام کرنے والے, بایو میٹرک اٹینڈنس بنانے والے بتا سکتے ہیں کہ یہیں آ کر کے اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں, اپنے اٹینڈنس بنائیں کہ اللہ میں یہاں پہنچ چکا ہوں, اور یہیں سے آپ کا طواف شروع ہوگی, حج یہیں سے شروع ہو جائے گا. اور یہ پتھر کو نشاندہی کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ پتھر بروز قیامت گواہی دے گی کہ مولا یہ پتھر اس وجہ سے چوما نہیں کیا, مگر مصطفیٰ نے اس پتھر کو وہ مقام عطا کر دیا. اور علی فرماتے ہیں کہ سرکار نے فرمایا یہ پتھر بروز قیامت گواہی دے گی. اس پتھر کو چومنے والے مسلمان کتنے تھے, مومن کتنے تھے, اور منافق کتنے تھے. اسی لیے سرکار نے اسی پتھر سے شروعات کرا دی. اس پتھر کی بظاہر یہ اوقات نہیں کہ سرکار نے ایک بار چوم دیا, سرکار نے اس پتھر کو اس لیے چوما کہ اس پتھر کی نسبت بڑھ گئی چومنے کی وجہ سے. تو جس پتھر کو مصطفیٰ کریم ایک بار چومے پوری کائنات کے لوگوں کے لیے چومنا واجب قرار دے دیا گیا, تو مصطفیٰ جان رحمت نے اپنے ننھے شہزادوں کو, نوازوں کو نہ جانے کتنے بار چوما ہے. اور خود سیدنا مولا کائنات کے لقے جگر حضرت حسین کریمین حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا آغوش میں ہوتے, نبی معظم سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن کا گلا چومتے, حضرت حسن کا منہ چومتے, اور حسین کا گلا. بچپنے کا عالم ہے. حضرت حسین اپنی والدہ محترمہ سے کہتے ہیں ممی جان کیا بھائی جان کو نانا جان منہ چومتے ہیں اور میرا گلا چومتے ہیں, کہیں میرے منہ سے بدبو تو نہیں آتی؟ حضرت فاطمہ الزہرا سید النساء مولا کائنات کی جوزہ محترمہ تمام خاتون جنت کی سردار فرماتی ہے میرے شہزادے اس بات کا فیصلہ سرکار ہی سے لے لیا جائے. کائنات کے رسول کی بارگاہ میں یہ بات رکھی گئی تو مقدس رسول فرماتے میرے شہزادے کو چومنے کی وجہ یہ ہے یہ بیٹا میرا میرے دین کے لیے, میرے اسلام کے لیے زہر نہ کر کے اور میرے اسلام کو فروغ کرے گا, اس لیے میں اس کا منہ چومتا ہوں. اور یہ بیٹا میرا میری دین کے لیے, شریعت مصطفیٰ کی پاسداری کے لیے, دین مصطفیٰ کی آبیاری کے لیے اپنے گردن کٹا کرے, اپنے خون سے اسلام کی آبیاری کرے گا, اس لیے اس کا گلا چومتا. نعرہ حسین, نعرہ علی, نعرہ حیدری. مقدس رسول سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے کا ذکر کرنے بیٹھے ہیں, اور آپ کو پتا ہے اس کا ذکر صرف ہم اور آپ نہیں بلکہ قرآن نے ذکر فرمایا انما یرید اللہ لیجعل اہل البیت ویطہرہم تطہیرا. اے محبوب آپ کے گھر والوں کو اتنا پاک کر دیا گیا, اور جس کی پاکی کی بیان خود قرآن دے, جس کی محبت کا اعلان قرآن کرے, محبت ہی نہیں ہائی کوالٹی کا, ہائی کوالٹی کا سب سے پاورفل محبت, محبت جس کے بعد کوئی ہے ہی نہیں. آپ گڈ, ویری گڈ, ایکسلنٹ, نائس سب کچھ کہہ دیجئے, جو ہائی کوالٹی کا ہوتا ہے وہ مودت کا ورڈ ہے, اس کا استعمال کیا گیا, یعنی اس کے بعد اور محبت کا کوئی سیڑھی ہے ہی نہیں, انتہا ہے. یہ کہنے کا حکم جس رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسی کے ساتھ کرنے کا حکم اللہ نے قرآن میں دیا ہے, اس رسول ہاشمی کے نواسے کا
ذکر کرنے ہمارا بیٹھے، کتنے خوش نصیب ہیں۔ آپ کو یاد ہے کہ دریا کے پاس، سمندر کے پاس، ہیرے زواہرات کے پاس جو جہاں بیٹھتا ہے اس کی ویسی کوالٹی بنا دی جاتی ہے۔ آپ ندی کے پاس بیٹھے مچھوارا کہلائیں گے، آپ بھٹی کے پاس بیٹھیں گے لوہار کہلائیں گے، سونے کے پاس بیٹھیں گے تو جوہری کہلائیں گے، آپ سمندر کے پاس بیٹھیں گے، کنارے بیٹھیں گے تو ملار کہلائیں گے، آپ حسین پاک کی محفل میں بیٹھے دیوانے حسین کا، آپ دیوانے حسین ہیں۔ جو جہاں بیٹھتا ہے وہ اس کی نسبت سے ممتاز ہو جاتا ہے۔ کوئی کہیں بیٹھے، کوئی کہیں بیٹھے، آپ یاد حسین میں بیٹھے ہیں، آپ حسین کے دیوانے ہیں۔ آپ فخر کریں اس بات کے کہ مولا حسین نے آپ کو یہ مقام عطا کیا ہے کہ آپ اپنے آپ کو دیوان حسین کا دیوانہ کہنے کے لیے ہیں، تیار ہیں، اور حسین پاک نے آپ کو اپنا دیوانہ تصور کر دیا۔ جس جگہ دیوان کی میں تیرے دیوانے گئے، لاکھ چھپایا اپنے کو وہ پھر بھی پہچانے گئے، بلا کسی نے تمیل و تچرا کے۔ میں چاہتا ہوں اس بزم کے پروقار شاعر